ले आइए, आगे आ जाइए। आप लोग पीछे क्यों बैठे हैं? आगे जाइए, सब लोग आगे जाइए। Bye.
سلوات Sa
سید میں سامنے جب دفتر حساب آیا گناہ دیکھ کے کیا کیا مجھے حجاب آیا لحد میں سامنے حساب آیا عزیز روتے ہیں مجھ کو سپرد خاک کیا عزیز روتے ہیں مجھ کو سپرد خاک کیا میں ملنے مولا علی سے سپرد خاک آیا اور صلوات بھیجیں بر محمد بار آپ کو ایک شعر سنا دوں اس کے بعد جناب کاشف کاکرولوی صاحب آپ کے حوالے ہوں گے کہ جو دل میں الفت شیر خدا نہیں رکھتا جو دل میں الفت شیر خدا نہیں رکھتا عزیز اس کو کبھی کبریا نہیں رکھتا عزیز اس کو کبھی کبریا نہیں رکھتا فشار قبر کا ڈر بس اسے ستاتا ہے کفن کے ساتھ جو خاک شفا نہیں رکھتا فشار قبر کا ڈر بس اسے ستاتا ہے کفن کے ساتھ جو خاک شفا نہیں رکھتا آئیے حضرات میں گزارش گزار ہوں جناب کاشف کاکرولوی صاحب سے کہ وہ اپنے ہم نوا کے ساتھ تشریف لے آئیں اور سوزخانی اور سیاخانی کے فرائض کو انجام دیں صلوات بھیجے بر محمد و آل محمد درود پڑھیں بابا زبل اللہ علیہ وسلم
پڑھتے تھے جس دم تھے جس دم محمد شغل ولائے
نعرے سلوات پڑھیں. صاف قرآن کی آیت کی صدا آتی ہے بس وہ معصوم کونین کا گھر ہے جس میں چکی چلتی ہے تلاوت کی صدا آتی ہے جو کے نعرے سلوات. درد بھی ہے اور دوا بھی ہے عشق حسین درد بھی ہے اور دوا گھر میں جانا نماز بھی اور شیر ملاحظہ کریں گے فرش عزا بھی ہے اب چاہے جس کے پیچھے چلے وہ بلا میں ہوئے
گئے علم بھی ہے اور تازیہ بھی ہے شیر خاص طور پر قبضہ اب طالب کا ہے عیش والے آ نہیں سکتے کسی کافے کے گھر عیش والے آ کو قتل کر دینا بھی کوئی کھیل ہے اے مصطفیٰ کو قتل کر دینا بھی کوئی کھیل ہے بھائی کفر کو ہر موڑ پر خطرہ قبضہ ابو طالب کا ہے گھر بلایا مادر حیدر کو خود اللہ نے سوچا نہیں
پا قبضہ، اور ملاحظہ کریں گے خاص طور سے شیر طالب کا ہے، ساری دنیا مل کے بتلائے جس پر محمد علی، عمر بھر چلتے رہے جس پر محمد علی، کئی وقت کہتا ہے کہ وہ رستا ابو طالب کا ہے، اس لیے عباس سے تلوار لے لی شاہ نے، شبیر و شبے اور محمد مصطفیٰ، فاطمہ شبیر و شبے اور محمد مصطفیٰ، چادر تطہیر میں کن با
لار سلوات جب عریضہ شہ کو صغرا نے بچش نشانِ کربلا خط کے لفافے پر لکھا تھی وہ محتاج دوا کچھ پاس مالو چکے نام تو لے جانے کو نام بینا تھا جب عریضہ شہ کو صغرا سورہ فاتحہ ایک سورہ فاتحہ وقار عباس نقوی ابن حامد حسین نقوی کے لیے پڑھتے ہیں حامد حسین نقوی کے
وفور فکر سے صغرا چچا کے گھر بولی کے اب تک نہ کچھ خبر آئی وہ رو کے بولی کے اب تک نہ کچھ خبر چچا بتاؤ تو کس طرح دل کو چین آئے پر نہ بھائی آئے نہ خط آیا نہ حسین نہ بھائی آئے نہ خط آیا نہ حسین اٹھا کے کاغذ و خامہ لیا چچا جا حقیقت ہاں وہ رو کے بولی گھر میں دانا ہے نہ پاس کچھ ضرور کہ تپ کا زور ہے اور روزہ رکھتے ہو دل بھر کوئی بھی چیز جو مر بھی جاؤ تو گھر گز کفن نہیں اے بابا اور بنی ہے جان پہ صغرا کے اب دوا کیسی اور گلے میں پانی اٹکنے لگا غذا کیسی مسیح دو قضا پاس پھر شفا اور قضا نے ڈال دی سر پر میرے بلا کیسی حیات یوں تم نے گھر کیا ویران پھر اس کے بعد ہوئی تین عیدِ بابا جا شبِ برات ہوئے دوسرے مہینے بروز
فطر کا آیا ابان کئی مجھے ہم جولیوں نے رلوایا کسی نے گہنا کسی نے خوش تھے مگر میرے دل پہ نالے سفر میں سب میرے دین کے دینے والے تھے اے بابا وہ خوش ہوئی عید کو کیا جو خلق کا مارا ہو قسم لو بابا جو کرتا پھٹا اتارا ہو ارے تمہارا آنا وطن میں اگر دوبارہ دھوم سے جانا بہن کے واسطے چیزیں خرید کے لانا ماں بہنوں کا ہر دم گلے سے لے کانا میں روز اٹھ کے جاؤں گی ختم آپ بلانے سے بھی لاؤں گی جو پہلی عید سے دل کی مراد پا کسی نئے کشک والا بو پلا گلے ملوں گے قدم چوموں گے دوبارہ میں روٹ روٹ کے تم سب سے دیا لوں گے سفر سے جب کنار Thank you.